کے بارے میں کہا جاتا ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ آپ سات یعنی نسب کے واسطوں سے آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نسب سے جا کے مل جاتے ہیں، یعنی کہ ایک طرح سے آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رشتہ دار بھی اس نسب کے ادوار سے ہیں، جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب چل رہا ہے، پورا ایک نسب اوپر سے آ رہا ہے، پھر وہاں سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نسب کی جو کلی ہے وہ الگ ہوتی ہے، جسے ایک جہاڑ ہوتا ہے نا، ایک پودا نکلتا ہے زمین سے تو ایک ہی بالکل نکلتا ہے، پھر آہستہ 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 تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو پھر سائٹوں سے کلیاں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں، اسی طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نسب چلتا ہوا آ رہا تھا، پھر وہاں سے ایک کلی الگ ہو گئی اور وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کلی سے یعنی دنیا میں تشریف لائے۔